अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भाई मौसम फखर में खुश आमदीद। खबर यह है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद इस वक्त दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं, जहां मशरिक़ वस्ता में जारी जंग को रुकवाने के लिए इंतहाई अहम और हसास सफारती मिशन जारी है। इस मिशन की कामयाबी के लिए पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप न सिर्फ मुतहरक हैं, बल्कि इस हवाले से तमाम फरीकैन के साथ राब्ते में भी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अरब दुनिया और ईरान के दरमियान पुल का किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अमरीका और ईरान की मिलिट्री लीडरशिप के साथ मुसलसल राब्ते में है। और इस हवाले से ये इंकशाफ भी सामने आया है कि आज इस्लामाबाद में होने वाले इस अहम तरीन इजलास में, जहां पर सऊदी अरेबिया, मिस्र और तुर्किया पाकिस्तान के साथ बैठकर ये जो मशरिक़ वस्ता है इसमें पायदार अमन के लिए तबादला ख्याल करेंगे। इस मौके पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ईरान की जो मिलिट्री लीडरशिप है यानी IRGC उसके साथ राब्ते किए हैं। और इस हवाले से कल रात निहायत एक जिसम कह सकते हैं इंटेंस किस्म की सूरत हाल थी, और वहाँ पर एक जानिब रावलपिंडी की नूर खान एयरबेस पर ये जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं इनके तैयारों की लैंडिंग हो रही थी, और इसके साथ साथ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो IRGC को मुसलसल इंगेज कर रहे थे। और चंद इतलात ऐसी भी हैं कि रावलपिंडी में ये जो मशरिक़ वस्ता में अमन है इसके लिए एक अहम तरीन नशिस्त भी हुई है। मुमकिन तौर पर आज वज़ीर आज़म हाउस में भी मिस्र, तुर्की और सऊदी अरब से आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को न सिर्फ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वो मुलाकात करेंगे, बल्कि मेहमानों को आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तरफ से जो मौजूदा सूरत हाल, डेवलपमेंट्स और राब्ते हैं इनके बारे में जो तफसीलात हैं उससे भी आगाह किया जाएगा। इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं और जनाब देखते हैं कि पाकिस्तान का ये जो मिशन ईरान है इसकी कामयाबी के कितने इम्कानात पाए जाते हैं। लेकिन उससे पहले बात करते हैं बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स में शाया होने वाली एक रिपोर्ट पर, जिसने इस वक्त आलमी मीडिया पर बहुत ज़्यादा हलचल मचा रखी है। और हलचल की वजह वो इंकशाफ है जो कि इस रिपोर्ट के ज़रिए सामने आया है। वो इंकशाफ क्या है यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। फाइनेंशियल टाइम्स में शाया होने वाली खबर के मुताबिक ईरान की जानिब से पाकिस्तान के झंडे वाले जो तेल बरदार जहाज़ हैं उन्हें आबनाए हुर्मज़ से गुजरने की इजाज़त दी गई है, जहां डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक एक तोहफ़ा है यानी तेल बरदार जहाज़ का जो कि अमेरिका को दिया गया है। इस हवाले से जो डेवलपमेंट्स सामने आ रही हैं उसमें इस बात का इंकशाफ किया गया है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हवाले से वो सिग्नल्स जो सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के म्यूचुअल स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट के हवाले से हैं। और फाइनेंशियल टाइम्स ने जो रिपोर्ट शाया की है वो इनफैक्ट पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान तय पाने वाले म्यूचुअल स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट के हवाले से ही है। जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की है कि ये जो तेल बरदार जहाज़ हैं पाकिस्तान के, इन्हें अबनाए हुर्मज़ से गुज़रने की इजाज़त देना, इसे जंग बंदी की एक संजीदा कोशिश की जानिब इशारा समझा जा रहा है। इस हवाले से ये डेवलपमेंट भी अहमियत की हामिल है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा जनाब इसहाक डार साहब ने एक ट्वीट किया है जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस ट्वीट के अंदर जनाब इसहाक डार साहब ने इस बात की तस्दीक की है कि ईरान ने गल्फ़ के मुख्तलिफ ममालिक में मौजूद पाकिस्तान के 20 तेल बरदार जहाज़ों को आबनाए हुर्मज़ से गुजरने की इजाज़त दे दी है, और रोज़ाना की बुनियाद पर 2 तेल बरदार जहाज़ जिन पर पाकिस्तानी परचम लहरा रहा होगा उन्हें आबनाए हुर्मज़ से मुकम्मल प्रोटोकॉल के साथ गुजारा जाएगा। अहम बात यह है कि वज़ीर ख़ारजा जनाब इसहाक डार साहब के इस ट्वीट को भी डोनाल्ड ट्रंप ने, जो कि अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने अपने ट्रुथ सोशल के अकाउंट से इसको रीपोस्ट किया है। गुज़िश्ता दिनों में ये दूसरी अहम डेवलपमेंट है, क्योंकि इससे पहले जनाब शहबाज शरीफ साहब की तरफ से की जाने वाली पोस्ट को महज 30 मिनट के अंदर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से रीपोस्ट किया गया था। अब इसहाक डार साहब की तरफ से जो पोस्ट की गई है उसको भी रीपोस्ट किया गया है। इसका मतलब यह है कि अमेरिका पाकिस्तान की तरफ से जंग बंदी की इन कोशिशों को ना सिर्फ जो है एक मौसर सफारती कदम के तौर पर देख रहा है, बल्कि अमेरिका को इस बात का जो है वो अंदाज़ा है कि अगर मौजूदा हालात में कोई मुल्क अमेरिका और ईरान के दरमियान
जंग बंदी करा सकता है तो वो पाकिस्तान है। लिहाजा पाकिस्तान की ये जो इस वक्त स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस सामने आ रही है, ये किसी तौर पर भी पाकिस्तान के दुश्मनों को कबूल नहीं है, ख़ास तौर पर इसराइल को। मैं इसी प्लेटफॉर्म से एक से ज़ायद मरतबा आपके साथ इस बात को शेयर कर चुका हूं कि इस पीस प्रोसेस को अगर किसी मुल्क से ख़तरा है तो वो इसराइल ही है, क्योंकि इसराइल किसी भी सूरत इस जंग बंदी का ना हामी है और ना ही वो इस जंग बंदी का क्रेडिट पाकिस्तान को देना चाहता है। फाइनेंशियल टाइम्स में शाया होने वाली यह खबर जिसका जिक्र मैंने अभी आपके साथ किया है, उसमें भी यही पहलू सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि जो इंकशाफ फाइनेंशियल टाइम्स की इस रिपोर्ट में किया गया है, उसके लिए भी जो बंदोबस्त है वो इसराइल की जानिब से ही किया गया है और इसराइली स्पॉन्सर्ड इंफॉर्मेशन को फाइनेंशियल टाइम्स ने शाया की है। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया गया है कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान का जो दिफाई मुआहदा है, जो कि 2025 सितंबर में साइन हुआ था और जिसमें इस बात का इजहार किया गया था, ये इस बात पर इत्तफाक पाया गया था कि किसी एक मुल्क पर हमला, दोनों मुल्कों पर हमला तसव्वुर किया जाएगा। फाइनेंशियल टाइम्स ने मुख्तलिफ सोर्सेस का हवाला देते हुए बताया है कि, और ये ज़रा यहाँ पर आपकी तवज्जो मुझे दरकार है, क्योंकि उसके बाद मैं आपके साथ ये इस बारे में बताऊंगा कि ये किस तरीके से ये जो सोर्सेज हैं इनको ट्विस्ट किया जाता है। बताया गया है फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक कि पाकिस्तानी फौजी और सरकारी हलकों में पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान तय पाने वाले स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट को अब एक मसला या लायबिलिटी करार दिया जा रहा है। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक ये पाकिस्तान को ईरान सऊदी तनाज़े में खुद ब खुद खींच सकता है। एक सोर्स ने, जो कि पाकिस्तानी फ़ौज के करीब है, पाकिस्तानी फ़ौज से उसका ताल्लुक नहीं है, ये एक ऐसा सोर्स है जिसके बारे में फाइनेंशियल टाइम्स का ये अंदाज़ा है कि वो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के अंदर पाए जाने वाली जो भी गुफ्तगू है या जो भी सोच है, ये उससे आगाही रखता है। उसके मुताबिक बताया गया है, द सऊदी पैक्ट इज़ बिकमिंग अ प्रॉब्लम फॉर अस, कैश फॉर डेटरेंस। यानी वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान ने के नज़दीक ये जो मुआहदा है वो अब एक मसला बन चुका है, क्योंकि हमारे नज़दीक यानी पाकिस्तान के नज़दीक ये एक ऐसा मुआहदा था जिस पर मुआवजे के एवज़ तहफ़्फ़ुज़ दिया जाना था किसे? सऊदी अरेबिया को। और ये लायबिलिटी क्यों बन गया है? वो इस वजह से लायबिलिटी बन गया है कि जनाब मुआहदा तो हो गया, लेकिन इसके बाद वो मुआवजा जो कि इस मुआहदे के तहत तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए पाकिस्तान को मिलना था, वो ना जो है वो मुआवजा पाकिस्तान को मिला और ना ही सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के अंदर वसी पैमाने पर सरमायाकारी की। अब ये जो नुक्ता है, इनफैक्ट वही मेरे नज़दीक सबसे बड़ा पॉइंट ऑफ कंसर्न है, इस वजह से कि पाकिस्तान की अगर हम ऑफिशियल पोजीशन को देखें इस मुआहदे से पहले भी, क्योंकि एक मुआहदा पाकिस्तान का सऊदी अरेबिया के साथ जो है वो लेट 70s या अर्ली 80s के अंदर हुआ था, और ये वो टाइम था जब सऊदी अरेबिया में हज के मौके पर बैतुल्लाह शरीफ के ऊपर जो है वो हमला किया गया था और वहाँ पर मौजूद जो आज़मीन हज थे उनको यरगमाल बनाया गया था। पाकिस्तान ने उस मौके पर जो सऊदी गवर्नमेंट है उसकी सिफारिश पर पाकिस्तान के SSG कमांडोज ने वहाँ पर कमांडो एक्शन करते हुए ये जो हाईजैकर्स थे उनसे बैतुल्लाह शरीफ को वागुजार भी कराया था और तमाम हाजी जिनको यरगमाल बनाया गया था उनको रिहा भी करवाया था। पाकिस्तान की तरफ से इस सारी कार्रवाई के बाद पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान एक मुआहदा हुआ था अर्ली 80s के अंदर। इस मुआहदे के तहत पाकिस्तान का सऊदी अरेबिया के साथ ये एक स्टेटेड एग्रीमेंट मौजूद है कि अगर मक्का मुअज़्ज़मा या मदीना मुनव्वरा को किसी तरह का कोई भी ख़तरा लाहक हुआ
تو پاکستان مکہ اور مدینہ دونوں کے تحفظ کی ذمہ داری کو قبول کرے گا۔ اس معاہدے کے بعد پاکستان کے تقریباً 50,000 فوجی سعودی عربیہ کے اندر ایکٹیو ملٹری ڈیوٹی دیتے رہے ہیں، اور اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت بھی پاکستان کے فوجی جوان جو ہے وہ سعودی عربیہ میں مکہ اور مدینہ کی سیکیورٹی کے لیے اس وقت بھی موجود ہیں۔ لہٰذا یہ کہہ دینا کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان جو معاہدہ ہے وہ پیسوں کے عوض تحفظ کا ہے، یہ 100% غلط ہے۔ اب اگر ہم موجودہ صورتحال کو دیکھیں تو پاکستان نے جب وزیر خارجہ جناب اسحاق ڈار صاحب حالیہ دنوں میں انہوں نے سعودی عربیہ میں ہونے والے GCC اجلاس اور اسلامی ممالک کا ایک جو مشترکہ اجلاس تھا وہاں پر شرکت کی تھی، تو اس موقع پر پاکستان نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا تھا کہ پاکستان سعودی عربیہ کے ساتھ طے پانے والے میوچل اسٹریٹجک ڈیفنس اگریمنٹ کے اوپر نہ صرف قائم ہے بلکہ جب بھی سعودی عربیہ اس معاہدے کو انووک کرے گا پاکستان اس معاہدے کے تحت سعودی عرب کے تحفظ کی ذمہ داری کو قبول کرے گا۔ پاکستانی وزیر اعظم اور پاکستانی آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر آن ریکارڈ ہیں، اور یہ بات آن ریکارڈ ہے کہ پاکستان نے جو ہے وہ سعودی عربیہ کے ساتھ ہونے والے معاہدے کے بعد تمام مسلم ممالک کو واضح طور پر اس صورتحال سے بشمول ایران آگاہ کیا تھا۔ پاکستان کے وزیر خارجہ جناب اسحاق ڈار نے سینٹ میں کھڑے ہو کر حکومت پاکستان کا یہ پالیسی بیان دیا تھا کہ پاکستان نے واضح طور پر ایران کو آگاہ کیا ہے کہ پاکستان اور سعودی عربیہ ایک معاہدے میں بندھے ہوئے ہیں، اور اس معاہدے کے تحت سعودی عربیہ پر ہونے والی کسی بھی طرح کی جارحیت پاکستان پر جارحیت تصور کی جائے گی، اور پاکستان نے ایران کو اس معاہدے کے تحت آگاہ کیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب کا تحفظ کرے گا اور ایران سعودی عربیہ پر حملوں کو بند کر دے، کیونکہ اگر اس معاہدے کے تحت حملے بند نہ ہوئے اور سعودی عربیہ نے پاکستان کو اس معاہدے کے تحت جو ہے وہ تحفظ کے لیے طلب کیا تو پاکستان اس معاہدے کے تحت وہاں پر جائے گا بھی اور اپنی ذمہ داریوں کو ادا بھی کرے گا۔ یہ فلور آف دی ہاؤس پاکستان کے پارلیمنٹ کے اندر جناب وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کا یہ پالیسی سٹیٹمنٹ موجود ہے، اور کسی بھی جگہ پر اس سٹیٹمنٹ کو وڈرا نہیں کیا گیا۔ اب یہ جو فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری ہے وہ انفیکٹ پاکستان کے ایران کے ساتھ جو تعلقات ہیں اور پاکستان کی جانب سے پورے مشرق وسطیٰ کو اس دلدل سے نکالنے کی کوشش ہے جس کو میں نتن یاہو کی ہٹ دھرمی نے پوری مشرق وسطیٰ کو ڈال دیا ہے۔ امریکہ کے جو نائب صدر ہیں JD وانس، ان کی طرف سے یہ جو ہیٹڈ آرگومنٹ ہوئے تھے نتن یاہو کے ساتھ وہ میں نے آپ کے ساتھ ایک گفتگو کے اندر شیئر بھی کیے تھے۔ اب میں انشاءاللہ جو ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کی مکمل تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خود امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کے یہ جو مس کمٹمنٹس ہیں یا اس کی طرف سے یہ جو ایگزیجریٹڈ پوائنٹس کو امریکہ کے سامنے رکھا گیا تھا اس کو خود امریکہ اس وقت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو لہٰذا ایسے سورسز جو کہ جن کے بارے میں وہ براہ راست ملٹری سے تعلق نہیں رکھتے ان کے بارے میں فائنینشیل ٹائمز یہ کہہ رہا ہے کہ ایسے سورسز جو پاکستانی فوج کے قریب ہیں انہوں نے بتایا۔ تو ایسے سورسز تو پھر جو ہے نا وہ آپ کسی بھی جگہ پر کسی بھی طریقے سے گھڑ سکتے ہیں، اگر تو براہ راست ملٹری سورسز ہیں پھر بات بالکل مختلف ہے۔ کلوز ٹو ملٹری سورسز کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہاں پر ایک یہ جو رنگ بازی ہے وہ کرنے کی کوشش کی ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، اور خاص طور پر ایسے موقع پر جب سعودی عربیہ کے وزیر خارجہ پاکستان آ رہے ہیں، ایسے موقع پر اس سٹوری کو شائع کرنا اور اس سٹوری میں پاکستان اور سعودی عربیہ کے میوچل اسٹریٹجک ڈیفنس اگریمنٹ کے اوپر سوال کھڑا کرنا، یہ انفیکٹ اس سارے کے سارے منظر نامے کو دھندلانے کی ایک کوشش ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ اب ہم واپس آتے ہیں اپنے جو ہمارا مین سٹوری تھی، یعنی یہ جو
پاکستان کے اندر ہونے والی ڈیولپمنٹس ہیں جس میں پاکستان اس وقت عالمی سیاست کا مرکز بنا ہے، تو یہی وہ کانٹا ہے جو کہ اس وقت اسرائیل کو یا انڈیا کو چبھ رہا ہے، کھٹک رہا ہے۔ اگر آپ انڈین چینلز دیکھیں یا اسرائیلی چینل دیکھیں، دونوں میں ایک جیسا ہی پٹ سے آپا ہے کہ جناب پاکستان کیسے آ گیا، پاکستان کو کیسے بنا دیا، پاکستان چودھری بن گیا۔ بھائی مان جاؤ کہ اس وقت ورلڈ فورم کے اوپر پاکستان ہی ایک ایسا ملک ہے جو اس تنازع کو حل کرا سکتا ہے، اور اسی طرف پاکستان اب عملاً پیش رفت کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ جو میٹنگز ہیں پاکستان، سعودی عربیہ، ترکیہ اور مصر کے وزرائے خارجہ کے درمیان، یہ 2 روزہ اجلاس ہیں جس میں سے ایک سیشن آج ہوگا، دوسرا سیشن کل ہوگا۔ ترکیہ، مصر اور سعودی عربیہ کے وزرائے خارجہ جو ہے، یہ جو 2 وزرائے خارجہ ہیں یہ پاکستان آگے ہیں، اور اب سے کچھ دیر میں سعودی عربیہ کے جو وزیر خارجہ ہیں وہ بھی پاکستان آ جائیں گے۔ اس ہنگامی ملاقات کا مقصد انفیکٹ اسی تنازع کا خاتمہ ہے، اور اسی لیے ترکیہ کے حقان فیدان اور جو مصر کے جو وزیر خارجہ ہیں وہ بھی پاکستان تشریف لا چکے ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اس پرسپیکٹو میں نے بھی آپ سے گفتگو کے آغاز میں کہا ہے کہ کل رات بڑی انٹینس بیک چینل ڈپلومیسی ہوئی ہے، اور پاکستان کے فیلڈ مارشل نے ایرانی مسلح افواج کے چیف آف سٹاف میجر جنرل عبد الرحیم موسوی سے اہم ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے، جس میں جنگ بندی اور علاقائی سیکیورٹی پر بات چیت ہوئی ہے۔ یہ خبر ایرانی میڈیا دے رہا ہے، اور نیو یارک ٹائمز نے بھی اس حوالے سے ایک رپورٹ کو شیئر کیا ہے جس میں یہ جو جنگ بندی ہے اس کے لیے تمام تر کوششوں کی تفصیل کو بیان کیا گیا ہے۔ کس طریقے سے جو ہے فیلڈ مارشل انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے رابطہ کیا، اس کے اندر گفتگو کی گئی، تقریباً 30 منٹ کی گفتگو تھی۔ اس کے بعد یہ جو ساری کی ساری ڈیولپمنٹس ہیں وہ اسی پرسپیکٹو میں ہی ہو رہی ہیں۔ اب کل جو ہونے والی گفتگو تھی جناب شہباز شریف اور مسعود پزشکیان صاحب کی، اس ملاقات میں بھی واضح طور پر پاکستان نے اپنی جو پوزیشن ہے خاص طور پر سعودی عربیہ کے حوالے سے، اس کے بارے میں بھی جناب مسعود پزشکیان صاحب کو آگاہ کیا تھا، اور بتایا گیا تھا کہ جناب یہ جو پیس کا چانس ہے اس کو آپ کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اور ان کی طرف سے بھی مثبت رد عمل سامنے آیا۔ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کہا نہیں جناب ہم جنگ جاری رکھیں گے، انہوں نے کہا جناب ہم جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں، لیکن اس جنگ بندی کی جو بنیادیں ہیں وہ ٹھوس ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کل کو جناب نتن یاہو ایک نئی شدنی چھوڑ دے اور جناب ہم دوبارہ جنگ کا سامنا کریں۔ اگر جنگ بند کرنی ہے تو پھر انٹرنیشنل گارنٹیز کے ساتھ اس جنگ کو بند کیا جائے تاکہ یہ چیپٹر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کلوز ہو جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ یہ جو ملاقاتیں ہیں اس میں آج کے دن چاروں وزرائے خارجہ کی ایک ملاقات ہوگی، اور ان ملاقاتوں سے پہلے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت ترکیہ اور مصر کے جو وزرائے خارجہ ہیں وہ اس وقت جناب اسحاق ڈار صاحب سے پاکستان کی جو وزارت خارجہ ہے وہاں پر ایک اہم ملاقات کر رہے ہیں، اور اب سے کچھ دیر میں جو سعودی وزیر خارجہ ہیں وہ بھی نور خان ایئر بیس کے اوپر لینڈ کر جائیں گے۔ ان کے آنے کے بعد یہ جو چاروں وزرائے خارجہ ہیں یہ ایوان وزیر اعظم جائیں گے، اور ایوان وزیر اعظم میں جناب شہباز شریف صاحب اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ہمراہ یہ جو تمام وزرائے خارجہ ہیں ان کی ایک اہم میٹنگ ہوگی، اور اسی میٹنگ کے اندر یہ جو تمام ڈیولپمنٹس ہیں، جو رابطے ہیں پاکستان کے IRGC کے ساتھ، پاکستان کے ایرانین جو سویلین لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ، ان تمام رابطوں کے بارے میں یہ جو وزرائے خارجہ ہیں ان کو تفصیل کے ساتھ بریف کیا جائے گا، اور اس کے بعد کل ہونے والے اجلاس میں جو تمام تر چیزیں ہیں ان کو نیگوشیٹ کرتے ہوئے جو تمام ملکوں کی طرف سے کی جانے والی کوششیں ہیں اس کے اوپر بات کرتے ہوئے انڈائریکٹلی اور ڈائریکٹلی امریکہ اور ایران سے رابطہ بھی کل کیا جائے گا، اور یہ جو فائنل ملاقات ہے ممکنہ طور پر اگلے چند روز میں یہ بھی ممکنہ طور پر اسلام آباد میں ہی ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں کچھ فاسٹ ٹریک کے اوپر آگے بڑھ رہی ہیں، اور امکان
پایا جا رہا ہے کہ انشاءاللہ بہت جلد اس حوالے سے جو حتمی پیش رفت ہے وہ سامنے آئے گی۔ اگر آپ غور کریں تو پاکستان اس وقت ایک ایسے مقام پر کھڑا ہے جہاں سے وہ عالمی امن کا ضامن بن سکتا ہے۔ اگر مشن اسلام آباد کامیاب ہوتا ہے تو یہ نہ صرف پاکستان کی سفارتی فتح ہوگی بلکہ یہ پوری عالم اسلام کو ایک ایسی جنگ سے باہر نکالنے کی ایک کامیاب کوشش ہوگی جو کہ پوری دنیا کو نگلنے کے لیے تیار ہے، اور اس سفارتی فتح کا کریڈٹ ایک جانب موجودہ حکومت اور اس کے ساتھ ساتھ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو بھی جائے گا۔ لیکن ہمیں اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ دشمن بھی خاموش نہیں ہے۔ بھارت اور اسرائیل اس وقت شدید تکلیف میں ہیں، اور وہ تکلیف کا اظہار میں نے بھی آپ کے سامنے کیا ہے کہ وہ کس طریقے سے ہیں، اور وہ پاکستان کو اس منظرنامے میں کنگ میکر بنتا ہوا نہیں دیکھ سکتے۔ لیکن جس کو اللہ تعالیٰ عزت دے اسے اللہ تعالیٰ ہی جو ہے نا وہ نوازتا ہے۔ اور موجودہ ڈیولپمنٹس کے اندر مجھے کافی حد تک امکانات نظر آ رہے ہیں کہ اگر جو سپوائلرز ہیں ان کو امریکہ کینڈے میں رکھنے میں کامیاب ہو گیا تو پھر اس پیس پروسیس کی کامیابی انشاءاللہ 100% یقینی ہوگی۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔